شاعر کہتا ہے کربلا کے میدان کی جب بات آتی ہے, کربلا کا میدان وہ میدان ہے ادھر نہ تیر نہ خنجر کمان باقی, ادھر نہ تیر نہ خنجر کمان باقی ہے, ادھر تو صرف دہن میں زبان باقی ہے, اور عجیب جنگ ہے یہ جنگ کربلا جس میں ہوا جو قتل وہی خاندان باقی ہے. عجیب جنگ ہے یہ جنگ کربلا جس میں, عجیب جنگ ہے یہ جنگ کربلا جس میں ہوا جو قتل وہی خاندان باقی ہے. معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے, معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے, جب پڑا کنکر نے کرما مصطفیٰ کے سامنے. ایک ہوتا ہے جاہل, ایک ہوتا ہے چولا نو جاہل. تو جو چولا نو جاہل وہ کہتے ہیں نا امام حسین کو پانی نہیں ملا تھا, علی اصغر تڑپے تھے, بے چین تھے, قسم خدا کی پانی کا اثر ایک بہانہ تھا, امتحان تھا رب کی جانب سے. وہ علی اصغر کی شان تو یہ ہے, شاعر کہتا ہے معجزہ حیران تھا خود معجزہ کے سامنے, جب پڑا کنکر نے کرما مصطفیٰ کے سامنے, اور یاد کر کے حضرت اصغر علی کی پیاس کو, یاد کر کے حضرت اصغر علی کی پیاس کو, اب بھی پانی رو رہا ہے کربلا کے سامنے. یاد کر کے حضرت اصغر علی کی پیاس کو, اب بھی پانی رو رہا ہے کربلا کے سامنے. اور جب کربلا والوں کی بات آ رہی تو بڑا قیمتی شعر میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. کہیں پہ صبح کا نعرہ, کہیں پہ شام کا نعرہ, کہیں پہ صبح کا نعرہ, کہیں پہ شام کا نعرہ, نبی والے لگاتے ہیں نبی کے نام کا نعرہ. کہیں پہ صبح کا نعرہ, کہیں پہ شام کا نعرہ, نبی والے لگاتے ہیں نبی کے نام کا نعرہ. حسین ابن علی کا سر جدا ہے جسم سے, لیکن زبان پہ پوجتا ہے مذہب اسلام کا نعرہ. حسین ابن علی کا سر جدا ہے جسم سے, لیکن زباں پہ گونجتا ہے مذہب اسلام کا نعرہ. سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہیں, سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہیں, ہمارے گھر میں جنت کی ہوائیں آنے لگتی ہیں. سویرے جب اذانوں کی صدائیں آنے لگتی ہیں, ہمارے گھر میں جنت کی ہوائیں آنے لگتی ہیں. مصیبت گھیرنے بچوں جیسا ہو نہیں سکتا, حفاظت کو میرے باقی دعائیں آنے لگتی ہیں. مصیبت گھیرنے بچوں جیسا ہو نہیں سکتا, حفاظت کو میری ماں کی دعائیں آنے لگتی ہیں. جب ماں کی محبت کی بات آ گئی تو آپ کو شعر دینا چاہتا ہوں کہ چاند تارے پھول جگنو کہکشا بھی ساتھ ہے, چاند تارے پھول جگنو بھی ساتھ ہے, یہ زمین بھی ساتھ ہے, وہ آسمان بھی ساتھ ہے, اور اس لیے جنت کے جیسا لگ رہا ہے میرا گھر, میرے بچوں کے علاوہ میری ماں بھی ساتھ ہے. اس لیے جنت کے جیسا لگ رہا ہے میرا گھر, میرے بچوں کے علاوہ میری ماں بھی ساتھ ہے. ماحول تو یہ ہو چکا ہے صاحب, ماں کی تو شان بہت زیادہ لوگ بیان کرتے ہی ہیں, کبھی باپ کا ذکر نہیں کرتے ہیں کہ باپ کم شان والا ہے. باپ تو شان والا تھوڑی ہے, باپ تو وہ باپ ہے. ایک شاعر کہتا ہے قاری صاحب ہوا خلاف تھی خود کو سنبھالتا کیسے, قاری صاحب کبھی جانا ہوا زندگی, ہوا خلاف تھی خود کو سنبھالتا کیسے, بھون کے بیچ سے کشتی نکالتا کیسے, اور سفر سے لوٹ کے آیا تو سو گیا بھوکا, غریب باپ تھا بچوں کو پالتا کیسے, سفر سے لوٹ کے آیا تو سو گیا بھوکا, غریب باپ تھا بچوں کو پالتا کیسے. اور جو وفادار بیٹے ہوتے وہ کہتے ہیں خوشی سے بھائی کو اپنا بھی حصہ چھوڑ دیا, خوشی سے بھائی کو اپنا بھی حصہ چھوڑ دیا, یہ حکم مانگا تھا میری میں ٹالتا کیسے, خوشی سے بھائی کو اپنا بھی حصہ چھوڑ دیا, یہ حکم مانگا تھا میری میں ٹالتا کیسے. اور چلا کہ
ضروری تھا، میں بھوڑے باپ کو گھر سے نکالتا کیسے، طلاق اس لیے دینا اسے ضروری تھا، میں بھوڑے باپ کو گھر سے نکالتا کیسے، عرش اعظم کا وہ مہمان لیے بیٹھی ہے، یعنی وہ مظہر رحمان لیے بیٹھی ہے، بی بی مریم کو ملے صاحب کی مدد، آمنہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہے۔